يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك، طلع البدر علي من سنية الوداع، وجب الشكر سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك بست بست هيك آقا جي حاضر یا الہی الامین مولا ماہ رمضان المبارک زندگی میں ایک بار پھر تو نے ہمیں عطا فرمایا یا الہی الامین آخری عشرہ رحمت کے عشرے کے بعد مغفرت کے عشرے کے بعد آخری عشرہ لیلۃ القدر عشرہ نجات مولا اس میں خصوصاً ہمارے حاجی محمد آصف خان صاحب سنت اعتکاف بیٹھے پورے عشرے کے لیے اور ان کے ساتھ جناب سید عزیز صاحب چار دن آخر میں نفلی اعتکاف بیٹھے ان دونوں کا اعتکاف مولا لمحہ لمحہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما حاجی صاحب کا جو اعتکاف ہے مولا اس کے صدقے ان کے گھر بار میں رزق میں پوری فیملی میں برکات عطا فرما ان کے والد مرحوم کو اس کا ثواب اور صدقہ جاریہ عطا فرما ان کی اپنی صحت میں ان کے اہل خانہ کی صحت میں بچوں کی صحت میں اور خصوصاً ان کی والدہ صاحبہ کی صحت میں برکات عطا فرما تمام برادران تمام فیملی برادری سب کو یا الہ العالمین برکات عطا فرما ان کے رزق میں کاروبار میں کام کاج میں مولا صحت میں ایمان میں برکات عطا فرما جو دعائیں دل میں لے کے آئے تھے ان کو شرف قبولیت عطا فرما سید عزیز صاحب مولا ان کا لمحہ لمحہ بیٹھنا قبول فرما اور ان کی محبت مولا مسجد کے لیے تیرے دین کے لیے قبول فرما اور یا الہ العالمین ان کی پوری فیملی کو یہاں اور انڈیا میں جہاں پر ہے مولا ان کے بچے خصوصاً ان کو اپنی حفاظت اپنی رحمت عطا فرما اور جو دعائیں انہوں نے دل میں رکھی اپنے بزرگوں والدین کے لیے ان کا جو اعتکاف ہے ان کو اس کا ثواب عطا فرما اور خصوصاً یا الہ العالمین ان کی ہمشیرہ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ اور سلامتی عطا فرما ان کی حفاظت فرما اپنی رحمت عطا فرما اور یا الہ العالمین جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما شفاقت علی صاحب نثار صاحب کے بھائی بیمار ہیں مولانا خلیل الرحمن صاحب بیمار ہیں اس کے علاوہ بھی جتنے بیمار ہیں کمیونٹی میں شفا عطا فرما اور یا الہ العالمین پورا مہینہ اہتمامات میں انتظامات میں اور کچن میں افطاریوں کی اہتمام میں خصوصاً مولا تیرے گھر میں تیری نعمت کا دسترخوان بچھتا رہا پورے 29 دن افطاری کا اہتمام رہا جس میں خصوصاً جناب ندیم اختر قادری صاحب نے ہمیشہ کی طرح یا الہ العالمین بہت ٹائم دیا روزانہ ٹائم دیا ان کا یہ حدیہ قبول فرما ان کے والدین اور بہنیں کو اس کا ثواب عطا فرما ان کی صحت ایمان میں اور زیادہ برکات عطا فرما جملہ نیک دعائیں قبول فرما گھر بار میں ان کی اہلیہ محترم ان کی بچے سب کو سلامتی اور رحمت عطا فرما اور ان کے ساتھ ساتھ جناب امجد صاحب نے جو ٹائم دیا کچن میں اور مسجد کے اندر صفائی کا اہتمام کا ان کی جانب سے قبول فرما ان کے بزرگوں کو والدین کو اس کا ثواب عطا فرما اور ان کی اپنی صحت میں ایمان میں برکات عطا فرما ان کی مشکلات کو دور فرما اور مولا ان کی صحت کے اندر خصوصی رحمت فرما ان کو شفائے کلی عطا فرما ہر طرح کی پریشانیاں دکھ درد دور فرما یا الہ العالمین اور ان کے ساتھ جناب راشد صاحب
نے جو وقت دیا مولا اخلاص کے ساتھ پورا مہینہ افطاریوں میں اور باقی انتظامات میں ان کی خدمت قبول فرما ان کی محبت قبول فرما ان کے والد مرحوم کو اس کا ثواب عطا فرما اور ان کے گھر بار میں ان کے اہل خانہ ان کے بچے اور باقی فیملی پاکستان میں سب کو اپنی رحمت عطا فرما ان کی جملہ نیک حاجتیں پوری فرما اور مشکلات کو دور فرما اور مولا ہمارے حسان بھائی اور باقی عمران صاحب اخلاق صاحب اور ابراق صاحب دونوں بھائی اور یہ بچہ علیم ہے ان کا بھائی فہیم سب کی مولا محبت مسجد کے لیے ہے تیرے گھر کے لیے سب نے رمضان المبارک میں جو وقت دیا خصوصاً افطاریوں کے اہتمام میں دسترخوان بچھائے اور آنے والے تیرے گھر کے مہمانوں کے لیے خدمت کی اور کچن کے اندر تعاون کیا کسی نے مولا پکانے میں کسی نے برتانے میں سب کی خدمت قبول فرما عمران صاحب کی نیک حاجتیں قبول فرما علی احمد بیگ صاحب مولا ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما ان کی اہلیہ محترمہ کو بھی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما اور ان کی گود میں بہار عطا فرما ان ہمارے بہن بھائیوں کی گودیں خالی ہیں مولا آج اس کو قبولیت کی رات ہے اجر کی رات ہے یا الہ العالمین ان کی گودوں میں بہار عطا فرما جن کو بیٹیاں دی ہیں مولا ان کو اولاد نریلہ بھی عطا فرما جن کے بیٹے بیٹیاں جوان ہیں ان کے لیے نیک اسباب عطا فرما اخلاق صاحب ابراق صاحب دونوں بھائی ان کی محبت مسجد کے لیے تیرے دین کے لیے یا الہ العالمین ہمیشہ یہ خدمت اپنی پیش کرتے ہیں ان کو ان کی طرف سے قبول فرما ان کے گھر بار میں خیر و برکات عطا فرما ان کے گھروں میں بہار عطا فرما ہمیشہ سلامتی عطا فرما عمران صاحب کی مشکلات قبول فرما حسان بھائی کے بچے پاکستان میں ہیں مولا باقی ان کی فیملی ان کی والدہ باقی سب کو حفظ و ایمان عطا فرما اپنی رحمتیں عطا فرما اور آنے والے وقت میں سب کو خوشیاں عطا فرما مولا اجر کی رات ہے والوں کو بھی حساب اجر اعتکاف کا عطا فرما ہم سب نے روزے رکھے راتوں کا قیام کیا یا الہ العالمین حفاظ کرام نے قرآن پاک سنایا ان کا سنانا ہم سب کا سننا قبول فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب ما شاء الله مبارك فضلك ما شاء الله عمي سعد سالم بن ياسر ما شاء الله مبارك مبارك ما شاء الله